بسم الله الرحمن الرحيم وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وان كان مكرهم لتزول منه الجبال فلا تحسبن الله مخلف وعده رسلا ان الله عزيز ذو انتقام يوم تبدل الارض غير الارض والسماوات وبرز لله الواحد القهار وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الاسفاد سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار لئے جزی اللہ کلنبصما کا صبط انََََََََََ اللّہ سری الحساب ہاذا بلاسی ولیون ضرور بھی ولی علما واحد ولیدرباب صدق اللّہ عظیم الحمد للہ آج ہم سورہ ابراہیم کی آخری آیات تیرمہ سپارہ ہے اور سورہ ابراہیم کی آخری آیات, آیات آیت نمبر پینتالیس سے لے کر آیت نمبر باون تک انشاءاللہ سماعت کریں گے اللہ تعالیٰ نے جتنا ہم پہ فضل فرمایا ہمیں قرآن فہمی اور قرآن سمجھنے کی توفیق عطا فرمائی ہم اس پہ اپنے رب کا لا تعداد اور بے حد و بے حساب مرتبہ شکری ادا کرتے ہیں وہ قد مکروں اور انہوں نے اپنی طرف سے بڑی فریب کاریاں کیں اللَّهِ مَكْرُهُمْ اور اللہ تعالیٰ کے پاس ان کے مکر کا توڑ تھا سچے اشاقان رسول کی یہی تو باتیں پسند آتی ہیں لفظ ایک ہے لفظ ایک ہے وہی کافروں کے لیے بھی استعمال ہو رہا ہے اور وہی رب کے لیے بھی استعمال ہو رہا ہے مقد مکارو مکرحم <coughs> کہ انہوں نے بڑی مکر اور بڑی فریب کاریاں کی وَإِنْدَ اللَّهِ مَكْرُهُمْ اور جب اللہ تعالیٰ کی طرف یہ مکر کا لفظ منسوب ہوا تو فرمایا اللہ کے پاس ان کے مکر کا توڑ تھا وہ مکر پہ مکر کر رہے تھے اللہ ان کے مکر کا توڑ کر رہا تھا وَإِنْ كَانَ مَكْرُهُمْ لِتَزُولَ مِنْهُ الْجِبَالِ اگرچہ ان کی چالیں اتنی زبردست تھیں کہ ان سے پہاڑ اکھڑ جاتے مکر بھی تو کسی کسی کا ضرب المثل ہوتا ہے نا جس طرح ہمارے ہاں عورت کا مکر بڑا ضرب المثل ہے تو کہا کہ ان کا مکر اتنا زبردست تھا کہ اس سے پہاڑ اکھڑ جاتے لیکن ان کے مقابلے میں پھر اللہ تعالیٰ کا جو مکر کا توڑ تھا تو وہ اللہ کے پاس تو تھا ہی تھا فلا تحسبن اللہ مخلف و واد تم یہ مت خیال کرو کہ اللہ تعالیٰ وعدہ خلافی کرنے والے اللہ تعالیٰ وعدہ خلافی کرنے والا ہے اپنے رسولوں سے یہ نہیں ہو سکتا اللہ تو اپنے بندوں سے نہیں کرتا پھر اپنے رسولوں سے کیسے کرے ان اللہ عزیز ذنتقام یقیناً اللہ تعالیٰ بڑا زبردست اور بدلہ لینے والا ہے زبردست بھی ہے اور عزیز بھی ہے اور ذنتقام بھی ہے یوم تبدل بدل الارد و غیر الارد یاد کرو اس دن کو جب بدل دی جائے گی یہ زمین دوسری قسم کی زمین سے والسماوات اور آسمان بھی بدل دیے جائیں گے وَبَرَزُوا لِلَّهِ الْوَاحِدِ الْقَحَارِ اور سب لوگ حاضر ہو جائیں گے اللہ کے حضور وہ اللہ جو ایک ہے اور سب پر کیا ہے غالب ہے میں نے کئی بار عرض کیا کہ کسی آیت کا لطف لینے کے لیے اللہ تعالیٰ کے جو آخر میں صفاتی نام ہوتے ہیں مزہ ان سے آتا ہے مزہ اوپر فرمایا نا کہ اللہ تعالیٰ کیا ہے وہ مکر کرنے والے ہیں اللہ ان کے مکر کا توڑ کرنے والا ہے اللہ آپ نے رسولوں سے وعدہ خلافی نہیں کرتا آگے فرمایا ان اللہ عزیز اندقام اللہ وہ ہے جس کی شان یہ ہے کہ وہ غالب بھی ہے اور بدلہ لینے کی قوت بھی رکھتا بے شرتے رہے نا مکر تم ان کے مکروں سے کیوں گھبراتے ہو کیا ان کے مکروں کے توڑ کرنے والی ذات کوئی مغلوب ہے فرمایا عزیز عزیز کام غالب بھی ہے اور بدلہ لینے والی بطر المجرمین اور تم دیکھو گے مجرموں کو یوم ازم مقرری فی الاسفاد اس روز کے جکڑے ہوئے ہوں گے زنجیروں میں مجرم کس میں جکڑے ہوئے ہوں گے من قطران النار ان کا لباس تارکول کا ہوگا اللہ اکبر بطغ شاہ وجوہا مندار اور ڈھانپ رہی ہوگی ان کے چہروں کو آگ استغفر اللّہ العظیم اللہ ہمیں مجرموں سے دور رکھے ہمیں اپنا تابدار اور وفادار بندہ بننے کی توفیق کرنا <تصفح> لیجزی اللہ کل نفس ما کا ثبت یہ اس لیے تاکہ بدلہ دے اللہ تعالیٰ ہر شخص کو ما کا ثبت جو اس نے کمایا تھا میں عرض کرتا ہوں اس پہ ایک بات ان اللہ حسری الحساب بے شک اللہ تعالیٰ بہت جلد حساب لینے والا ہے للناس یہ قرآن ایک پیغام ہے سب انسانوں کے لیے ول یون بھی ول یا اتارا گیا ہے تاکہ انہیں ڈرایا جائے اس کے ذریعے سے ول یا تاکہ وہ اس حقیقت کو خوب جان لیں کیا انما ہو واحد کہ صرف وہی ایک خدا ہے وال یزک کرا اولباب اور تاکہ اچھی طرح ذہن نشین کر لیں اس حقیقت کو کون دانش مند لوگ عقل مند لوگ امام فخر الدین راضی لکھتے ہیں کہ انسان میں دو قوتیں ہیں قوت نظری اور قوت عملی اور انہی کی تکمیل میں انسان کی ترقی اور کمال کا راز پنہا ہے قوت نظری کا کام حقائق موجودات کو جاننا ہے اور اس کا کمال یہ ہے کہ سب سے عالی اور عرف حقیقت یعنی اللہ تعالیٰ کی توحید کا عرفان اسے حاصل ہو جائے اور قوت عملی کا کام یہ ہے کہ انسان اخلاق فاضلہ سے متصف ہو جائے اور تمام اخلاق فاضلہ سے افضل اور اقسا خلق یہ ہے کہ انسان اپنے خداوند زلجلال کی اطاعت کو اپنا شعار بنا لے اور یہ دونوں کمال قرآن کریم میں غور و فکر کرنے سے حاصل ہوتے ہیں جب کوئی شخص ہدایت طلبی کے جذبہ سے سرشار ہو کر قرآنی دلائل و براہین کا مطالعہ کرتا ہے تو بے ساختہ یہ کیا اٹھتا ہے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہو لہُ الملک ولہم وہُ الٰ الشین قدیر اور جب یقین کا یہ چراغ روشن ہو جاتا ہے عمل کی شہرا جگمگانے لگتی ہے اور وہ مستانہ وار یہ کہتا ہوا اس پر گامزن ہو جاتا ہے الستو لرب العالمین میں نے اپنا سر سر اطاعت و انقیاد رب العالمین کے ہر حکم کے سامنے جھکا دیا ہے اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے